اللہ تعالیٰ گارے ممبر رسول ہے اور جھوٹ والی بات نہیں، دو دن تو بخار بھی ہے لیکن میاں صاحب نال وعدہ ہے جیسا بھی پڑھیا جاوے قبول فرمانا ہے سارے دوستاں نے، لیکن کوشش ہوئے گی بھی اچھا پڑھیا جائے، جی تسی اچھا ہو کہ سبحان اللہ بولے، جتنے کے دوست بیٹھے ہو جڑے آخر چ رہ جاندے نو بڑے خاص الخاص ہوندے نے اور بندہ ہوئی ہے جنوں سرکار چاہن، اے نہیں کہ دوسرے نہیں جڑے، لیکن نیند بڑی پیاری ہوندی ہے کچھ دوستاں نو، تے تہاڈی بڑی ہمت ہے اللہ سب نو مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرمائے، تسی پڑھو گے انشاءاللہ طبیعت بحال ہو جائے گی، تے اگر سارے بولن گے تے کمال ہو جائے گی، سبحان اللہ ایک بار گوڑیاں تو ہاتھ لا لو، ٹیکا چھڑ دو ایک بار محبت نال، دو اشعار پیش کر رہے ہیں، ایک نعت تو آغاز کر رہے ہیں اردو نعت تو کامران بھائی، ہائے جاگو جاگو واہ، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، ہر ایک چیز مادہ پتہ لگ جانا میرے نبی کے لیے بے شک، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، پہلی لائن سن کے جڑا بندہ چپ رہا جے مرضی والا ہے، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات سجی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات سجی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات سجی ہے میرے نبی کے لیے، کامران بھائی ذکر حسین بھی کر رہے سن ذکر علی بھی کر رہے سن، میں ایک شعر پڑھنا چاہنا، علی کے واسطے سب ہیں ولی زمانے کے، علی کے واسطے سب ہیں ولی زمانے کے، واہ علی کے واسطے کیا بات ہے، ستے سب ہیں ولی زمانے کے، زمانے کے قسم علی کی، علی قسم علی کی علی ہے میرے نبی کے لیے، کیا بات ہے جیو، اور شعر سنیے، سبحان قرآن پڑھ کے جو دیکھو تو مان جاؤ گے، قرآن
पढ़ के जो देखो तुम मान जाओगे ओ जाओगे। कुरान कुरान पढ़ के जो देखो तुम मान जाओगे। कुरान पढ़ मेरा शेर सुनना है, कोई कैमरे नहीं देखना। कुरान पढ़ के जो दे देखो तुम महान जाओगे जाओगे। वाह क्या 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 सना खुदा ने भी की है मेरे नबी के लिए खुदा ने भी की